Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope you will be fine. School based assessment 2025 end of the year assessment subject तर्जमातुल कुरान और ग्रेड है हमारा 6। आपके साथ आज ये पेपर शेयर करूंगी। पार्ट ए 10 मार्क्स का होगा और पार्ट बी 40 मार्क्स का होगा। टोटल आपका पेपर 50 मार्क्स का होगा और 3 आवर्स आपको इस पेपर को हल करने के लिए दिए जाएंगे। पेपर बहुत इजी है। सबसे पहले मैं एमसीक्यूज आपके साथ शेयर करूंगी। सूरत फील की तालीमात की रोशनी में हमें बचना चाहिए, तो इसका आंसर होगा तकब्बुर से। उसके बाद अगला सवाल है लफ्ज़ माउन का मानी है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए मामूली इस्तेमाल की चीज़ें। उसके बाद नेक्स्ट है हदीस के मुताबिक हदीस मुबारक के मुताबिक कोसर से मुराद है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जन्नत की नहर। उसके बाद नेक्स्ट है सूरत लहब का दूसरा नाम है, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी सूरतुल मसद। उसके बाद अगला सवाल है कुरान जीत के बराबर 1/3 कुरान जीत के बराबर सवाब है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी सूरत इखलास का। नेक्स्ट है अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए मट्टी से। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर आने वाले अजाब से हमें सबक मिलता है, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए शिरक से बचने का। नेक्स्ट हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का बुनियादी पैगाम था, तो इसका आंसर है ऑप्शन ए तौहीद की दावत। नेक्स्ट कौम समूद के अंजाम से इबरत हासिल करते हुए हमें हम बच सकते हैं, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी गुरूर से। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजल होने की वजह थी, तो इसका आंसर है ऑप्शन सी नाप तोल में कमी करने की वजह से। कितने इजी एमसीक्यूज है आप सोच भी नहीं सकते, और आंसर तो उससे भी इजी होंगे क्वेश्चन के। कोई पहला सवाल है जी, सूरत फातिहा को कोई सूरतुल मनाजात क्यों कहा जाता है। 2 नंबर का सवाल है सूरतुल कौसर के मुताले से हमें क्या रहनुमाई मिलती है, ये भी 2 नंबर का सवाल है। सूरतुल काफिरून का मकसद नुज़ूल बयान करें। हदीस मुबारक की रोशनी में सूरत इखलास की फजीलत तहरीर करनी है। 5वां सवाल है शैतानी मरदूद ने क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला से मोहलत क्यों मांगी। 6वां सवाल है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी क्यों कहा जाता है। उसके बाद अगला सवाल है हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का हर दर्मी का क्या नतीजा निकला। लास्ट वाला है हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दीन की दावत देते हुए क्या नसीहत फरमाई। उसके बाद सवाल नंबर 12 है कि दर्ज झैल में से कोई से 5 कुरानी अल्फाज के आपने मानी लिखने हैं, आपके सामने है। पहला है अल्लाज़ीना अलैहिम अनअमता इहदिना ला अना लाकुम लिया। उसके बाद सवाल नंबर 13 है दर्ज झैल में से कोई से 3 अज्जा का बा मुहावरा आपने तर्जमा लिखना है। 15 नंबर का ये टोटल सवाल है, और आपको सामने आयात नज़र आ रही है। पहली 3 आयात है वो सूरत फातिहा में से है, उसके बाद सूरत नास में से है, तीसरी जो है वो आयात वो सूरत फलक में से है, और चौथी सूरत अहलास में है, और 5वीं सूरत काफिरून में। चारों कुल की आयात दी गई हैं आपको, तो आपने ये इनका बामुहावरा तर्जुमा लिखना है। उसके बाद 14 सवाल नंबर 14 है पहला सवाल है उसका कौम लूत के इबरतनाक अंजाम में हमें क्या सबक मिलता है, और दूसरा है कि सूरत माउन के मज़ामीन का जायज़ा पेश करें। आपने देख लिया होगा कि कितने इजी ये क्वेश्चन है और कितनी ही इजी आयात है जिनका तर्जमा दिया गया है। और अब सवाल के जवाब आपके साथ शेयर करती हूँ। पहले सवाल का जो जवाब है वो यहाँ से आपका निशान लगा देती हूँ, यहाँ से यहाँ तक आपने लिखना है। सूरतुल फातिहा को सूरत मुनाजात इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस सूरत में दुआ मांगने का तरीका सिखाया गया है। उसके बाद सूरत कौसर के मतलब हमें क्या रान मिलती है, तो इसका आंसर आपके साथ शेयर करती हूँ। इस सूरतुल कौसर के मुताले से हमें ये मालूम होता है कि अल्लाह ताला को पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा मोहब्बत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। आप खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक नाम को अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए बुलंद फरमा दिया है। उसके बाद सूरत काफिरून का मकसद नुज़ूल आपने बयान करना है, तो इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक आपने नोट डाउन कर लेना है। कुफार मक्का जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ुबानी और जिस्मानी तशद्दुद के बावजूद तौहीद की दावत से ना रोक सके, तो उन्होंने सौदेबाजी की पेशकश की। उन्होंने कहा कि 1 साल हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, और 1 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे बुतों की इबादत करें। इस के जवाब में ये सूरत नाजिल हुई थी। उसके बाद है हदीस मुबारक की रोशनी में सूरत इखलास की फजीलत बयान करें, तो उसका आंसर यहाँ से यहाँ तक है। सूरत इखलास बहुत फजीलत वाली सूरत है, और ये इस सूरत को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1/3 कुरान के बराबर करार दिया। उसके बाद आपने
سوال لکھنا ہے کہ شیطان مردود نے اللہ تعالیٰ سے قیامت تک کے لیے کیوں مہلت مانگی، تو اس کا آنسر آپ نے یہاں تک لکھنا ہے، یہاں سے یہاں تک۔ ابلیس نے اللہ تعالیٰ کے بندوں کو سیدھے راستے سے ہٹانے کے لیے مہلت مانگی تھی، چنانچہ بندوں کی آزمائش کے لیے یہ اسے مہلت دی گئی، مگر وہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو سیدھے راستے سے نہیں ہٹا سکے گا۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کیوں کہا جاتا ہے، تو اس کا آنسر یہاں سے یہاں تک نوٹ کر لیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد ان کے ایمان لانے والے تینوں بیٹوں سے انسانوں کی نسل چلی، اس لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کی ہردرمی کا کیا نتیجہ نکلا، تو اس کا آنسر ہے قوم سمود کے وہ خوبصورت گھر اور عالی شان محلات جن پر انہیں بہت ناز اور گمانڈ تھا، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے کھنڈرات اور ویرانے بن گئے، گویا ان میں کوئی رہا ہی نہیں۔ یہ کھنڈرات آج بھی موجود ہیں اور لوگوں کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو دین کی دعوت دیتے ہوئے کیا نصیحت فرمائی، تو اس کا آنسر ہے، نوٹ کر لیجئے گا، حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو بہت سمجھایا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، شرک سے بچو، ناپ تول میں کمی نہ کرو اور زمین میں فساد نہ کرو۔ آپ علیہ السلام نے انہیں اللہ کا شکر گزار بندہ بننے اور استغفار کرنے کی نصیحت فرمائی۔ اس کے بعد سوال نمبر 12 ہے، درج ذیل میں سے کوئی سے 5 قرآنی الفاظ کے معنی لکھیں۔ سب سے پہلا معنی اللہ زینہ، تو اس کا مطلب ہے ان لوگوں کا، میں آپ کو نشان لگا دیتی ہوں، اس کے بعد آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کس کا کون سا ترجمہ ہے۔ علیہم کا مطلب ہے ان پر، انعمت کا مطلب ہے انہوں نے انعام فرمایا، اہدنا کا مطلب ہے ہمیں ہدایت فرما، لا کا مطلب ہے نہیں، انا کا مطلب میں، لکم کا مطلب تمہارے لیے، اور لیا کا مطلب میرے لیے۔ سوال نمبر 13 ہے کہ درج ذیل میں سے کوئی سی 3 اجزاء کا با محاورہ آپ نے ترجمہ کرنا ہے۔ تو پہلی صورت فاتحہ کی آیات دی گئی ہیں، تو ان کا ترجمہ آپ نے یہاں سے یہاں تک نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے۔ جو بدلے کے دن کا مالک ہے، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ سورت فاتحہ کا یہ ترجمہ ہے۔ اس کے بعد سورت ناس کا ترجمہ ہے، یہاں سے یہاں تک، وسوسہ ڈالنے والے، پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے شر سے، وہ جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، چاہے وہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے۔ اس کے بعد سورت فلق کا آپ کے ساتھ ترجمہ، کچھ آیات دی گئی ہیں آپ کو، تو اس کا ترجمہ ہے، اے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے میں صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی، اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ چھا جائے۔ اس کے بعد سورت اخلاص کا ترجمہ ہے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا ہے اور نہ کوئی اس کے برابر ہے۔ اس کے بعد سورت کافرون کا ترجمہ ہے، 4 کل دیے گئے ہیں، ان کی آیات دیے گئی ہیں، آپ نے ان کا ترجمہ لکھنا ہے۔ اور سورت کافرون کا ترجمہ ہے، اور میں پھر کہتا ہوں کہ میں عبادت کرنے والا نہیں ان بتوں کی جن کی تم نے عبادت کی، اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس اللہ کی میں عبادت کرتا ہوں، اس لیے تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین۔ اس کے بعد سوال نمبر 14 کا پہلا سوال ہے، قوم لوط کے عبرت ناک انجام میں ہمیں کیا سبق ملتا ہے، تو اس کا آنسر ہے، اللہ تعالیٰ نے اس بے حیا قوم کو سخت عذاب سے دوچار کیا، اس نافرمان قوم کو اندھا کر دیا گیا، ان کی بستیوں کو اٹھا کر پٹخ دیا گیا اور ان پر آسمان سے پتھروں کی بارش کی گئی، اور ان کی اجڑی بستیوں کو کھنڈرات بحر مردار کے قریب آج بھی عبرت کا درس دے رہے ہیں۔ اس میں ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم حیا والی زندگی، اطمینان اور سکون والی زندگی ہے۔ جو لوگ بے حیا ہو جاتے ہیں اور اپنی خواہشات کے غلام بن جاتے ہیں، ان کی زندگی میں سکون اور اطمینان ختم ہو جاتا ہے، ان کے دل ویران ہو جاتے ہیں، اور ان کے لیے آخرت میں بھی سزا ہے اور دنیا میں بھی خوش نہیں رہتے۔ اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے، سورت معاون کے مضامین کا جائزہ پیش کرے، تو اس کا آنسر ہے، اس صورت میں بتایا گیا ہے کہ آخرت کے انکار کی وجہ سے انسان کے کردار میں بہت سی خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ایسے لوگ یتیموں پر ظلم کرتے ہیں، غریبوں کی نہ تو خود مدد کرتے ہیں نہ دوسروں کو اس کی ترغیب دیتے ہیں۔ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل رہتے ہیں، اگر کوئی نیکی کرتے بھی ہیں تو لوگوں کو دکھانے کے لیے، جبکہ دکھاوا کرنے سے نیکی ضائع ہو جاتی ہے، اور یہ لوگ اتنے خود غرض ہیں کہ عام استعمال کی معمولی چیزیں بھی لوگوں کے مانگنے پر نہیں دیتے۔ سو ڈیئر اسٹوڈینٹس، آپ نے دیکھ لیا کہ جیسے میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ پیپر بہت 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 ایزی ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کتنا ایزی پیپر تھا یہ والا۔ امید ہے آپ کو یہ پیپر بہت ایزی لگا ہوگا اور آپ کو آتا بھی ہوگا۔ اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے، آسانیاں عطا فرمائے، اور آسانیاں بانٹنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔